العظيم بالقرآن مجید پڑھنا آنا چاہیے, ٹھیک ہے. اور قرآن مجید کے پڑھنے آنے میں روانگی جب ہوگی جب ہم کثرت سے تلاوت کریں گے. کثرت سے تلاوت کرنے کی وجہ سے انسان کے اوقات میں, انسان کے اعمال میں برکتیں پیدا ہوتی ہیں. امام ابو بکر جن کا نام شعبہ تھا, شعبہ بن ابی بکر العیاش رحمۃ اللہ علیہ, یہ کرت کے بہت بڑے امام گزرے ہیں. جب ان کا انتقال ہوا تو ایک حساب لگایا گیا تو انہوں نے اپنی ساری زندگی میں 18,000 قرآن مجید کی تلاوت کی تھی. اور اس کو جب ان کی زندگی پر تقسیم کیا گیا تو ایک سال کے 325 قرآن مجید بنتے تھے, ایک سال کے 325. کتنے ہی ایسے بزرگ گزرے ہیں کہ جو عصر سے لے کے مغرب تک کے وقت کے درمیانی فاصلے میں ایک قرآن مکمل کر لیتے تھے. اللہ رب العزت نے کرامت دی تھی کہ وقت میں برکت ہو جاتی تھی. جو کثرت سے تلاوت کرتا ہے اللہ اس کے وقت میں برکت ڈال دیتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے قرآن مجید کا حق کیا ہے, کس کو کتنے عرصے میں ختم کیا جائے, ورنہ یہ قرآن مجید ہمارے خلاف گواہ بنے گا. قرآن مجید ہے, یہ معمولی مت سمجھیں, یہ یا تو ہمارے لیے حجت بنے گا یا ہمارے خلاف حجت بنے گا. تو قرآن مجید کا حق کیا ہے پتہ ہے؟ جی, سال میں کم از کم دو مرتبہ, سال میں کم از کم دو مرتبے ختم کیا جائے. اور جو دین میں آگے بڑھنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ دو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کرے. جب دو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کرے گا تو پھر آگے بڑھنا شروع ہو جائے گا. دو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کرنا بہت آسان ہے, روزانہ آدھا پارہ پڑھ لیں. روزانہ آدھا پارہ پڑھیں گے تو بڑا اچھا زبان پہ چڑھنا شروع ہو جائے گا. ہم قرآن سے بہت دور ہو گئے ہیں, بہت دور ہو گئے ہیں. جب کوئی شخص نیک بننا چاہتا ہے تو بیانات میں چلا جاتا ہے, چار پانچ دن بیانات میں جاتا ہے, چار پانچ دن مسجد میں سج جاتا ہے اور اس کے بعد پھول جاتا ہے. ہم قرآن سے دور ہیں, اس وجہ سے خوار ہو رہے ہیں, دنیا کے اندر تباہ و برباد ہو رہے ہیں. اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہماری بھلائی کس میں ہے. قرآن میں جی, اس قرآن میں. یہ تھوڑی سی ایک کمزور سی کوشش ہے میں نے شروع کی ہے. آپ حضرات ماشاءاللہ آ جاتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں, اللہ اپنوں کو جزائے خیر دے. یہ جو میں نے کوشش شروع کی ہے یہ اسی ایک جذبے کے تحت ہے کہ ہمیں اگر کسی ایک بندے کو بھی قالہ کا مطلب سمجھ میں آ گیا, ایک لفظ کا مطلب سمجھ میں آ گیا, تھوڑا سا غور کرنے کا ٹھان لی کہ میں نے سمجھنا ہے اس کو, انشاءاللہ زندگی میں فرق آنا شروع ہوگا. تو آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے ایک عزم بنائے. آپ لوگ قرآن مجید کے طالب علم ہیں, یہ کاغذ اور قلم میں نے اس لیے رکھوائے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم قرآن مجید کے طالب علم ہیں, ٹھیک ہے. وہ سلمان بن عبد الملک تھا نا, بادشاہ بنو امیہ کے بہت بڑا خلیفہ تھا. تو سلمان بن عبد الملک نے ایک مرتبہ بیٹھا ہوا تھا سوچ میں, ڈوبا ہوا. کسی نے کہا کہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ کہنے لگا کہ زندگی میں ہر خواہش تھی پوری ہو گئی, ایک رہ گئی. کہا کون سی خواہش رہ گئی؟ کہنے لگا جی چاہتا ہے کہ طلبہ ہوں, ان کے پاس مسودے ہوں, قلم ہو, دوات ہو, کاغذ ہو. اور وہ کہ امن حدثا, امن حدثا, آپ ہم سے کس سے روایت بیان کریں گے؟ یعنی یہ حدیث سننے کا ایک طرز ہوتا تھا کہ امن, جیسے ہم کہتے ہیں نا حضرت ایک مسئلہ بتا دیں. کیا مسئلہ ہے؟ اچھا یہ مسئلہ ہے, اچھا یہ مسئلہ ہے. تو پھر اس کی تشریح میں شیخ جو ہے وہ وضاحتیں کرتا ہے, بات کرتا ہے. تو اس زمانے میں کہتے تھے امن حدثا,
کس سے آپ روایت بیان کرتے ہیں؟ حدثنی الامام العظم البخاری رحمت اللہ تعالی علیہ قال حدثنی شعبہ بن عیاش قال حدثنی فلانا قال حدثنی وکی قال حدثنی ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایسی روایت ہوتی کہتے عم من حدثہ, تو کاش کے طلبہ ایسے ہوں مجھ سے کہیں تو میں پھر ان کو حدیث سناؤں. تو درباری تو درباری ہوتے ہیں نا, انہوں نے تو بادشاہ کو خوش کرنا ہوتا ہے. تو اگلے دن درباریوں نے کیا کیا, سارے قلم دوات لے کے آ کے بیٹھ گئے, اور جب بادشاہ دربار میں آئے تو ان سے کہنے عم من حدثہ. تو سلمان نے ان کو دیکھا تو حیران رہ گیا, ان کو دیکھتا رہا دیکھتا رہا, داڑھی پکڑی دیکھتا دیکھتا دیکھتا, اس کی ایک دم سے ہنسی چھوٹ گئی, زور سے ہنسا, کہتے لستم بہن لستم بہن. اس کا مانا ہے, اس کا جو مانا ہے نا, اے یہ تیری شکل ہے, ہماری زبان میں یہ تیری شکل ہے. یا ہمارے استاد ایک فرماتے تھے یہ وہ اور مسور کی دال, تم اور حدیث سنو گے. کہتے کون ہے حدیث سن رہا ہے؟ تو سلمان بن عبد الملک کے تاریخی جملے ہیں, انما دنست ثيابهم والمشقۃ ارجلهم تارۃ بالعراق تارۃ بالحجاز تارۃ بالیمن اولئک نقلۃ الحدیث. بڑا اس کا محاورہ بن گیا, انما دنست ثيابهم, ان کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں, والمشقۃ ارجلهم, ان کے پاؤں جو ہیں پھٹے ہوئے ہوتے ہیں خشکی کی وجہ سے, اور ان کے بال بکھرے ہوئے ہوتے ہیں سفر کی وجہ سے. تارتن بالحجاز تارتن بالحجاز تارتن بالعراق تارتن بالیمن اولئک نقلۃ الحدیث. کبھی عراق میں ہے, کبھی حجاز میں ہے, کبھی یمن میں, یہ لوگ ہیں جن کو حدیث سنائی جاتی ہے. اولئک نقلۃ الحدیث, ایسے لوگ ہیں جو علم کی قدر کرتے ہیں. تو علم کی قدر دانی تو اللہ کرے مجھے بھی کرنی آ جائے, اللہ ہم سب کو کرنی, لیکن یہ اس کی ایک نقل ہے چھوٹی سی, میں نے کاغذ پہ لکھ دیا ہے. یہ پورا ہفتہ آپ کے پاس رہے گا, کوئی اس کو دیکھے گا, کوئی اس کو فائل بنائے گا, کوئی اس کو سمجھے گا, سمجھنے کی کوشش کرے گا.